السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ چھینک آتے وقت کون سی دعائیں پڑھنی چاہیے۔ جب کسی شخص کو چھینک آئے تو وہ یہ دعا پڑھے، الحمدللہ۔ اس کا ترجمہ ہے تمام تعریف اللہ تعالی کے لیے ہے۔ جب چھینکنے والا شخص چھینک آنے پر الحمدللہ پڑھے تو ہمیں اس کے جواب میں کہنا چاہیے یرحمک اللہ۔ اس کا ترجمہ ہے اللہ تعالی تم پر رحم فرمائے۔ پھر چھینکنے والے شخص کو چاہیے کہ وہ اس کے جواب میں یہ دعا پڑھے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ اس کا ترجمہ ہے اللہ تعالی تمہیں ہدایت دے اور تمہارے حالات کو درست فرمائے۔ یہ دعائیں بخاری حدیث نمبر 6224 میں موجود ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو آپ لائک کریں اور اس کو آگے بھی شیئر کریں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل صدیقی اسکلز کو سبسکرائب کریں۔